अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अहमद राना व्यूज़ में आपको खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम रशिया की कुछ ऐसी गलत फहमियों का इदराक करेंगे और ये ढूंढने की कोशिश करेंगे कि रशिया ने जो वॉर शुरू की है यूक्रेन के ऊपर, कहीं ये रशिया की मिस कैलकुलेशन तो नहीं थी। कहा यह जाता था कि रशिया के टैंक्स और रशिया की फ़ोर्स अगर यूक्रेन की तरफ मुंह करके चहलकदमी भी करे तो कुछ ही दिनों बाद यूक्रेन से रशिया गुजर जाएगा और रशिया यूक्रेन को वापस अपनी रियासत के अंदर शामिल कर लेगा। क्या ये बात कहने की हद तक इतनी ही आसान थी? और प्रैक्टिकली जब रशिया ने यूक्रेन पे बाकायदा हमला कर दिया है, इस हमले के बाद यूक्रेन में कौन से ऐसे मसाइल हैं जो इतनी बड़ी मईशत, इतनी बड़ी आर्मी, इतने बड़े टैंक्स और एमुनिशन वाले ममालिक जो हैं, जिसमें स्पेशली रशिया की मैं बात कर रहा हूँ, इस मुल्क को ये कैसे चैलेंजेस फेस करना पड़ रहे हैं? तो जो चैलेंजेस हैं, अगर हम दुनिया के हवाले से देखें तो जब बड़े ममालिक ने, जिसमें अमेरिका ने अफ़गानिस्तान पे हमला किया, अमेरिका ने वियतनाम में हमला किया, तो वहाँ पर जो वॉर उन्होंने शुरू की थी वो कुछ दिनों या कुछ हफ्तों या कुछ ऐसे प्लान्स पर मुहित थी जो किसी पेपर पर चॉक आउट किए गए थे और ये बताया गया था कि फ़लाँ दिन हम इसमें दाखिल होंगे, कल शाम यहाँ होंगे और परसों शाम यहाँ होंगे। फिर हमने देखा कि अमेरिका के 10 साल एक शाम में लगे और अगले 10 साल जो है वो दूसरी शाम में लगे। सो इतना ज़्यादा आसान नहीं होता है जब आप वॉर शुरू करते हैं और प्रैक्टिकल ग्राउंड्स पर उसको देखते हैं। यही काम इस वक्त रशिया के साथ हुआ है। रशिया की अगर बात करें तो रशिया को इस वक्त यूक्रेन के अंदर कुछ ऐसे चैलेंजेस का सामना है जिस पर दुनिया ये कह रही है कि शायद रशिया को इस बात की खुश फहमी थी या रशिया को इस बात की गलत फहमी थी कि वो किसी भी मुल्क को फौरी तौर पर हथिया लेगा। सबसे पहला जो चैलेंज है वो रशिया को इस हवाले से है कि रशिया की जो इतनी बड़ी मईशत है वो इस वक्त डगमगा रही है और जो रशिया के इर्द गिर्द रियासतें हैं, स्पेशली चाइना, जिसने रशिया की यूक्रेन पर हमले के हवाले से एक ऐसा रवैया शो किया जिसमें रशिया को हिमायत हासिल हुई चाइना की। अब चाइना की इकॉनमी के ऊपर, जो कि असल में अमेरिका और चाइना की इकॉनमी की जंग भी है, उस इकॉनमी के ऊपर अगर रशिया और यूक्रेन की वॉर का असर पड़ता है तो शायद आने वाले दिनों में रशिया के जो फ्रेंड सर्कल्स हैं वहाँ से भी उनको दबाव का सामना करना पड़ सकता है और ये प्रेशर आ सकता है कि आप इस वॉर को फौरी तौर पर ख़त्म करें। यानी वो वॉर जिसको पहले पेपर पर चॉक आउट किया गया होगा और ये कहा गया होगा कि हम यूक्रेन पे फ़लाँ दिन और फ़लाँ दिन तक हमला कर लेंगे, अब ये नज़र आ रहा है कि इससे सिर्फ इतना आसान नहीं था, बाकी रियासतों के जो ट्रेड और बाकी मईशी मफादात थे वो भी ख़राब हो रहे हैं। अगर मईशत इस हद तक जा रही है तो दुनिया का जो तेल का कीमत है, एक थ्योरी ये कहती है कि रशिया तेल की कीमत को कुछ हद तक बढ़ाना चाहता है और जब तक वो इस तेल की कीमत को बढ़ा नहीं लेगा, वो इस वॉर में से वापस नहीं आएगा, तो रशिया का इसमें माशी मफाद है और शायद कुछ कुव्वतें जो हैं इसको थॉरोली इकोनॉमिक बेनिफिट्स के तौर पे देख रही हैं और जब वो चीज़ें अचीव हो जाएंगी तो वापस आ जाएगा। लेकिन अगर इस बात को मान भी लें तो इस वक्त जो रशिया और यूक्रेन के दरमियान जो जंगें जारी हैं और जो मुख्तलिफ जगहों पर गुरिल्ला वॉर का ख़तरा है और इस वक्त जो उनके एटमी असासाजात पर जो हमलों की ख़बरें हैं, ये ख़बरें बिल्कुल ऐसी नहीं हैं कि जो दिनों में वापस आ जाएंगी या जिनका लॉस जो है वो कंप्लीट हो जाएगा, या वो एक आर्जी चीज़ें लग रही हैं। सो इसका मतलब है कि रशिया जो है इस वॉर के अंदर दाखिल हुआ है बिल्कुल ऐसे ही जैसे अफ़गानिस्तान में दाखिल हुआ था, ये सोच कर के अफ़गानियों के पास क्या है, मैं रशिया हूँ और मैं अफ़गानिस्तान को कुछ ही दिन में हमला करने के बाद कंप्लीट कर लूँगा। तो ये मिस कैलकुलेशन जो रशिया की है, इसमें जो मायशी तौर पर इस वक्त रशिया को प्रॉब्लम्स हैं, उसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है वो यूरोपियन यूनियन और यूरोपियन कंट्रीज़ की जानिब से लगाई गई उन पाबंदियों का है, उन बैंकिंग ट्रांजैक्शंस का है जिस पर बहुत सारे रशियंस के बिज़नेस चल रहे थे, जिसमें बहुत से रशियन इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो अपना काम कर रही थी। बहुत सारे पेमेंट मेथड्स में से रशियंस और रशियन कंपनीज़ जो हैं या रशिया से मुंसलिक इदारे जो हैं वो निकल चुके हैं, जो रशिया की इकॉनमी को एक टफ़ टाइम दे रहे हैं। तो जो एक और प्रेशर है जो इस वक्त पुतिन के ऊपर बढ़ता जा रहा है। एक और जो इम्पॉर्टेंट फैक्टर है इस वॉर का वो ये है कि ये वॉर क्योंकि मगरबी ममालिक स्पेशली अमेरिका और नेटो के ख़िलाफ़ लड़ी गई है, सो रशिया उनको ये पैगाम देना चाहता है। तो कहीं ना कहीं रशिया का ये पैगाम रशिया के और पुतिन के मुखालिफत में ही जा रहा है। क्यों? क्योंकि वो ममालिक जो अभी तक नेटो में शामिल नहीं हुए हैं वो इस हमले के बाद रशिया के इस बात पर मुत्तफ़िक हो चुके हैं, वो इस बात को कंसीडर कर रहे हैं कि हमारा नेटो में शामिल होना इंतहाई ज़रूरी है, वरना हम इतनी छोटी रियासतें हैं कि कल हम लोग भी यूक्रेन ही हो सकते हैं। जैसे अगर फिनलैंड की बात की जाए और स्वीडन की बात की जाए, ये अभी तक नेटो का
حصہ نہیں ہیں، لیکن اس وار کے بعد یوکرین پر حملے کے بعد شاید دو یہ بڑے امپورٹنٹ اسکینڈینیوین کنٹریز میں سویڈن اور اسی ہی پیننسلا میں موجود فن لینڈ یہ سوچ رہا ہے کہ وہ بھی نیٹو کا حصہ بنے۔ صرف یہ نہیں، کچھ اور ریاستیں جیسے جارجیا ہے وہ بھی اس کو کنسیڈر کر رہی ہے، اور ایک اور ریاست جس کو مالڈووا کہا جاتا ہے، یہ ریاست بھی جو ایک چھوٹی ریاست ہے، اور کیونکہ یہ مشرق کی بارڈر پر ہے یورپ کے اور یہ رشیا کے بارڈر کے ساتھ لگتی ہیں، تو ایسی تمام ریاستیں جن کا اثر جو ہے یا جن کا لگاؤ جو ہے، جھکاؤ جو ہے وہ رشیا کے ساتھ ہے، وہ اس بات کو شاید اب آگے جا کے کنسیڈر کر رہی ہوں گی کہ وہ نیٹو میں شامل ہوتی ہیں۔ تو نیٹو کا اس طرح سے نئے ممالک کا اس میں شامل ہونا نہ صرف نیٹو کی فورسز کو بڑھائے گا، نیٹو اکانومی کو بڑھائے گا، بلکہ روس کے خلاف نیٹو جو ہے وہ ایک بڑی فورس بن کر ابھر سکتی ہے۔ اب بات یہ ہے کہ پیوٹن کی جو پرسنالٹی ہے، کہا جاتا ہے کہ وہ بڑے غصیلے اور جذباتی ہیں، اور اسی ضدی پن کی وجہ سے شاید وہ کسی ایسے حملے کی طرف چلے جائیں جس کو نیوکلیر اٹیک بھی کہا جا رہا ہے، اور یہ بھی سمجھا جا رہا ہے کہ کچھ بے دہانی میں شاید یوکرائن کے اندر موجود جو ایٹمی اثاثہ جات ہیں ان پر حملے جو ہیں وہ اس دنیا کو کسی نئے پریشانی میں مبتلا نہ کر دیں۔ اس حوالے سے چرنوبل 1986 میں جو حادثہ ہوا تھا، کہا جا رہا ہے کہ اس وقت یوکرین کے اندر جتنے اثاثہ جات ہیں، اگر خدا نہ خواستہ ان ریئیکٹرز پر کسی بھی طرح کا کوئی حملہ ہوتا ہے یا کسی بے دہانی میں وہ ان کے اندر پھر کوئی ڈیزاسٹر ہوتا ہے، تو یہ 10 گنا زیادہ ڈینجرس ہو سکتے ہیں فار دا ورلڈ۔ سو ایک ایسا ایکٹ جو 10 گنا زیادہ پریشان کر سکتا ہے نہ صرف رشیا کو بلکہ یورپ کے باقی ممالک کو بھی، ایک ریڈیل جو ڈیزاسٹر وہاں پیدا ہو سکتا ہے، اس کی وجہ سے یہ وار جو ہے وہ ذاتی یا کچھ شارٹ ٹرم یا کچھ دنوں کا مفاد نہیں لگتی۔ یہ لگ رہا ہے کہ اس جنگ کا پھیلاؤ جو ہے وہ ہر آنے والے دن کے ساتھ بڑھ رہا ہے۔ یہ بات کہی جاتی ہے کہ جنگیں مس کیلکولیٹڈ ہوتی ہیں، جب ایک دفعہ شروع ہو جاتی ہیں جو آپ پلان بناتے ہیں یہ بالکل وہ نہیں ہوتی، یہ بالکل ایک نئے پلان کے ساتھ چل رہی ہوتی ہیں۔ ہم نے یہ دیکھا کہ جب عراق، شام، اس کے ساتھ ساتھ ویتنام، اس کے ساتھ ہم نے افغانستان کے اندر دیکھا کہ بڑی بڑی ریاستوں نے جب حملے کیے ہیں، یا اگر اس وقت ہم اسرائیل کی پاور کا اندازہ فلسطین کے ساتھ بھی لگائیں، بڑی ریاستیں کسی بھی خطے کو فتح نہیں کر سکی ہیں، کیونکہ جنگیں جو ہیں وہ اکانومی کے ساتھ ساتھ ویپنز کے ساتھ ساتھ جذبوں سے لڑی جاتی ہیں، قوموں سے لڑی جاتی ہیں۔ تو وہ قومیں جو اپنے خطے سے پیار کرتی ہیں وہ کبھی بھی اپنے خطے پر کسی دوسرے ملک کی جارحیت کو کبھی بھی قبول نہیں کرتی۔ یوکرین کے اندر موجود لوگ اس وقت رشیا کے خلاف ہتھیار اٹھا کر کھڑے ہیں، جس کی وجہ یہ وار جو ہے گوریلا وار میں جا سکتی ہے، جس کی وجہ سے رشین فورسز کو ان علاقوں میں داخل ہونا پڑے گا، ہر گھر گلی محلے میں آپریشن کرنا پڑے گا، جو اس جنگ کو طوالت دے گا اور یہ جنگ بڑھ جائے گی۔ رشین صدر کی بہت زیادہ پذیرائی نہیں ہے یوکرین کے اندر، اور ایون رشیا کے اندر بھی ان کی پذیرائی نہیں ہے، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ وار جس طرح سے کیلکولیٹ کی گئی تھی آگے بڑھے گی۔ اس میں ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ جو رشیا اور یوکرین ہے، ان دونوں کے درمیان اس وقت یہ جو جنگ ہے یہ ایک ضد کی بھینٹ چڑھی ہوئی ہے۔ پیوٹن یہ جنگ لڑنا چاہتے ہیں اور یوکرینی صدر اس جنگ پہ ہتھیار نہیں ڈالنا چاہتے۔ یہ وہ صورتحال ہے جو اس جنگ کو آگے نہیں بڑھنے دے گی۔ پیوٹن یہ سمجھتے تھے کہ شاید اس جنگ کو شروع کرنے کے بعد وہ روسی صدر جو ہے فوراً مستعفی ہو جائے، یوکرینی صدر جو ہیں وہ فوراً مستعفی ہو جائیں گے، اور یوکرینی صدر جو ہے مفاہمت کی بات کریں گے، اور یوکرینی صدر جو ہے ان کے سامنے جھک جائیں گے۔ لیکن اگر یوکرینی صدر نہیں جھک رہے، ان کے ساتھ مغربی ممالک نے کچھ اور رویہ رکھا ہے، ان کو ایمونیشن دی جا رہی ہے، ان کو ہیوج بٹ کوائن کرپٹو کرنسیز پرووائڈ کی جا رہی ہیں، اور وہ اس جنگ پر ڈٹے ہوئے ہیں، تو یہ جنگ آگے بڑھتی جا رہی ہے۔ تو مس کیلکولیشن آف دس وار، جو غلط فہمیاں ہیں اس وار کی، وہ اب شاید دنیا کو ایک نئے ڈیزاسٹر پہ لے کے جا رہی ہیں، اور اس پر بہت سے ایکسپرٹس یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید اس وار کے ختم ہونے کے بعد دنیا کی ایک مختلف شکل ہوگی، جس کے اندر نئی اکنامک پالیسیز بنیں گی، جس کے اندر نئی انفارمیشن وار ہوگی، جس کے اندر نئی ہائبرڈ وار ہوگی۔ اور جب ہم بات مس کیلکولیشنز کی کرتے ہیں تو 1939 میں جب فن لینڈ کے اوپر جوزف اسٹالن نے حملہ کیا تھا، تو اس کا بھی یہ خیال تھا کہ ہم 2-3 دن میں فن لینڈ کو قابو کر لیں گے، لیکن 100 دن کی لڑائی کے بعد فن لینڈ سے جوزف کو بھی نکلنا پڑا تھا۔ تو اسی طرح سے رشیا بھی اپنی اسی مس کیلکولیشن سے اس وار کے اندر ہے۔ ہماری کوشش تھی کہ حقائق کو کسی اور ڈفرینٹ پرسپیکٹو سے آپ کے سامنے رکھا جائے کہ رشیا اتنی بڑی طاقت ہو کر ایک چھوٹی ریاست پر کس طرح سے قابو پا سکتا ہے یا نہیں پا سکتا۔ ریاستیں، جنگیں اور جب گراؤنڈز کے اوپر آپ لڑے ہوتے ہیں، یہ بالکل ڈفرینٹ پلیٹ فارم ہوتا ہے۔ ہماری کوشش تھی کہ اس وار کا ایک ڈفرینٹ پرسپیکٹو بھی آپ کے سامنے رکھا جائے۔ جب ہم چیزوں کو معیشت اور صرف فیکٹس اینڈ فگرز پہ دیکھ رہے ہیں وہ اور ہوتی ہیں، لیکن جب ہم گراؤنڈ میں اپنی فورسز کے ساتھ ہوتے ہیں تو بالکل چیزیں بالکل مختلف ہوتی ہیں۔ آپ نے رکھنا ہے اپنا بہت سا خیال اور دیکھتے رہنا ہے AR نیوز۔